أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وظائفر یو کے معزز سامعین و ناظرین اور امت محمدیہ کی مقدس ماؤ بہنوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے آپ میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما ما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد معزز سامعین آج میں آپ کی خدمت میں جمعۃ المبارک کے دن کا ایک بڑا ہی خاص مجرب اور طاقتور عمل لے کر حاضر ہوا ہوں اس عمل کی برکت سے اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کے تمام بگڑے ہوئے کاموں کو سلجھا دے گا آپ کی دعاؤں کو قبول شرفیت کا اعزاز عطا فرمائے گا بڑا ہی آسان عمل ہے چھوٹا سا عمل ہے اس کی فضیلت و برکات بہت ہی زیادہ ہیں جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہفتے بھر کے دنوں میں سے جمعۃ المبارک کا دن بڑا ہی مبارک دن ہے اور اس دن میں مانگی گئی دعا رد نہیں ہوتی بڑے ہی مقدس دن میں جب آپ اللہ کو اللہ کے ناموں سے یاد کریں گے قرآنی کلامات قرآنی الفاظ سے یاد کریں گے اور اچھے اور نیک اعمال کریں گے اللہ کریم بڑے خوش ہوں گے بڑے راضی ہوں گے اور جب میرا رب خوش ہوتا ہے تو بندے کو ہر وہ چیز عطا کر دیتا ہے جس کی اسے ضرورت اور طلب ہوتی ہے جمعۃ المبارک کے دن آپ نے سب سے پہلا جو کام کرنا ہے وہ ہے صدقہ خیرات صدقہ خیرات آپ نے اپنی حیثیت کے مطابق دینی ہے پیسے ہیں تو پیسے دے دیں اگر کوئی اور چیز صدقہ کرنی ہے تو وہ کر دیں اس کے علاوہ اگر آپ زیادہ استطاعت نہیں رکھتے تو آپ 20-50-100 روپیہ صدقہ خیرات کر دیں یعنی آپ اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ و خیرات ضرور کریں حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے فرمایا اے ابن آدم تم راہ خدا میں خرچ کر میں تجھ پر خرچ کروں گا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے والے کے لیے رزق ملنے کی کتنی مضبوط اور پختہ ضمانت ہے رازق حقیقی خود وعدہ فرما رہا ہے اے ابن آدم تو صدقہ خیرات کر کے تو دیکھ میری راہ میں خرچ کر کے تو دیکھ میں تجھے اور زیادہ عطا کروں گا یہ میرا رب خود فرما رہا ہے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے بلال خرچ کرو اور عرش والے سے تنگی کا اندیشہ نہ رکھو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرما رہے ہیں اور میرا رب خود فرما رہا ہے کہ تم میری راہ پر خرچ کر کے تو دیکھو اور آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ کر کے تو دیکھو اللہ کریم آپ کو اور زیادہ عطا کرے گا تو آپ نے جمعۃ المبارک کے دن اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ و خیرات ضرور کرنا ہے جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے دوسرا آپ نے جو کام کرنا ہے اللہ پر یقین رکھ کر وظیفہ کرنا ہے وظیفہ تو میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا جو عمل جو کام میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کاموں میں بھی آپ نے توجہ کرنی ہے اگر آپ ان کاموں میں توجہ کریں گے تو اللہ کریم آپ کو بن مانگے عطا کرے گا اور آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت کا آزاز عطا فرمائے گا ابو لیس سمرقندی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل کرو جیسا کہ توکل کرنے کا حق ہے تو وہ تمہیں اس طرح روزی دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے کہ وہ صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر واپس آتے ہیں ہر مقصد میں کامیابی کے لیے ایک تدبیر سوچنا بڑی ہی ضروری بات ہے
کسی مقصد تک پہنچنے کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑے گی، یہ نہیں کہ آپ بستر میں بیٹھے ہیں اور آپ کو گھر میں رزق مل جائے، نہیں۔ رب کریم نے کہا کہ میں وسیلہ بنوں گا، ہاتھ پاؤں خود مارنا ہے۔ آپ رزق اور دولت کے لیے باہر نکل کر دیکھیں، اللہ کریم آپ کے لیے اسباب پیدا فرما دے گا۔ شاہ عبد الغنی صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آدمی کو چاہیے کہ تدبیر کو ضرور کرے، مگر بھروسہ تدبیر نہ کرے، کیونکہ تدبیر تو صرف بھیک کا ایک پیالہ ہے اور دینے والا حق تعالی شانہ ہے۔ اللہ رب العزت کی شان کی کوئی حد نہیں، ایسے ہی اس کے رزق کے دروازوں کی بھی کوئی حد نہیں۔ آپ اللہ سے مانگے، رو رو کر مانگے، گڑ گڑا کر مانگے، اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا، بشرط یہ کہ آپ کا یقین پکا ہونا چاہیے۔ اور جو آپ نے تیسرا کام کرنا ہے وہ ہے شکر۔ شکر کی آپ نے کثرت کرنی ہے، یہ دنیا ہے، اس میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، کبھی اللہ کریم اتنا دے دیتا ہے کہ رزق سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے، اور کبھی اتنا کم کر دیتا ہے کہ کھانے کے لیے ایک وقت کی روٹی تک میسر نہیں ہوتی۔ لیکن اگر آپ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں گے تو اللہ کریم آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم ضرور جمائے رکھے گا۔ سورت ابریم میں رب کریم ارشاد فرما رہے ہیں، جس کا مفہوم ہے اگر تم شکر کرو گے تو میں مزید عطا کروں گا۔ تو آپ نے بس اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا ہے، رب کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگا ہوں جو کہ آپ نے جمعۃ المبارک کے دن کرنا ہے۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا، اور جن بہن بھائیوں اور دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور ہماری سپورٹ کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو وہ عمل بتانے لگا ہوں، وہ وظیفہ بتانے لگا ہوں، توجہ سے سنیے گا۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی وقت جب آپ کو وقت ملے تو آپ نے 313 مرتبہ سے زائد بار آپ نے استغفار کا ورد کرنا ہے، استغفراللہ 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 کا ورد کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے 313 مرتبہ سے زیادہ جتنا بھی آپ کر سکتے ہیں اتنا آپ نے ورد کرنا ہے، استغفار کرنا ہے۔ اور ساتھ ہی آپ نے 313 مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ کرنا ہے، یہ بھی آپ 313 مرتبہ یا اس سے زائد جتنا آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں آپ اتنا درود پاک پڑھیں، لیکن کم از کم آپ نے 313 مرتبہ استغفار اور درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ یہ دو کام کرنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ سورت کاف کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر گڑ گڑا کر اپنے مسائل شیئر کرنے ہیں، اپنی پریشانیاں، اپنی مصیبتوں، اپنے غموں کا ذکر کرنا ہے، اور ان سے نجات کے لیے اللہ کریم سے دعا کرنی ہے۔ اپنے الفاظ میں آپ اللہ رب العزت سے دعا کریں، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، جمعۃ المبارک کے دن کی برکت سے، اور اللہ پاک اپنے فضل سے آپ کی دعا کو ضرور شرف قبولیت کا اعزاز بخشے گا۔ یاد رکھیں کہ جمعۃ المبارک کے دن کیے گئے اعمال اتنی طاقت و تاثیر رکھتے ہیں کہ پورا مہینہ اللہ کی رحمتیں اس بندے پر برستی ہیں جو بندہ جمعہ کے دن اعمال کرتا ہے، اور اگر ہم ہر جمعہ کو یہ اعمال کر لیں گے تو ہمارے گھروں سے اللہ کی رحمتیں برکتیں ختم ہی نہیں ہوں گی۔ توبہ استغفار کی آپ کثرت کریں، جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں آپ اتنا پڑھیں، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا
नजराना भेजें। अल्लाह तबारक व ताला को तोबा और इस्तगफार इतना ज्यादा पसंद है कि वो आप पर अपनी रहमत की बारिश नाजल फरमा देता है, आपके रिज़्क और दौलत में इतना अजाफा अता फरमा देता है कि आप खुद देख कर हैरान रह जाएंगे। इस अमल को आपने सिर्फ हफ्ते में एक दिन करना है, पूरा हफ्ता बल्कि पूरा महीना अल्लाह तबारक व ताला की बरकतों, रहमतों और नेमतों से माला माल होना है। इस अमल को आप लाजम करें, इंशाल्लाह आपको जरूर फायदा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और एक खूबसूरत सा कमेंट्स लाजमी कर दें, इससे हमारी हौसला फजाई होती है। इसके साथ ही हमें इजाजत दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में मुझ नाचीज को भी याद रखिएगा। अल्लाह निगेबान।